अस्सलाम वालेकुम डियर टीचर्स, पेरेंट्स एंड लिसनर्स, होप यू आर ऑल फाइन इंशाल्लाह। आज हम बात करेंगे हमारे एजुकेशनल सिस्टम के बारे में, हमारे तालीमी निज़ाम के बारे में कि हमारा तालीमी निज़ाम जो है ये हमारे बच्चों को किस हद तक कामयाब कर रहा है। कामयाब करने का मकसद ये नहीं है कि सिर्फ उन्होंने मार्क्स ले लिए, परसेंटेज उनकी इंक्रीज़ हो गई, या वो उन्होंने ग्रेड अच्छे ले लिए, या वो पोजीशन में टॉप ऑफ द लिस्ट आ गए। ये चीज़ नहीं है। हमारा तालीमी निज़ाम जो है, क्या वो इस काबिल है कि वो कल को हमारे बच्चों की जो प्रैक्टिकल लाइफ में जब वो आएंगे तो वो हमारे बच्चों को एक कामयाब शहरी बनाकर एक मुकम्मल इंसान से मुराद इस तरह का इंसान कि वो अपनी सारी मुश्किलात जो है वो उसको हैंडल करना आ जाएगा। वो कल को अपने फ्यूचर में जो उसको फाइनेंशली और सपोर्ट होगी वो अपने पेरेंट्स को या वो ख़ुद अपने लिए इतना इस काबिल हो जाएगा कि वो अपनी फाइनेंशली जो नीड्स हैं उन्हें पूरी कर सकेगा। तो ये सारी बातें जो हैं ये हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि हमारे तालीमी निज़ाम जो है वो हमारे बच्चों के जो इतने साल जो वो इस एजुकेशन हासिल करने पे लगाते हैं, तो क्या ये सिस्टम इस बात की गारंटी है कि कल को वो प्रैक्टिकल लाइफ में एक कामयाब पर्सन के तौर पे वो ज़ाहिर होंगे या मुआशरे में एक मस्बत किरदार अपना अदा कर सकेंगे। तो इस सिलसिले में हम ये कुछ पॉइंट्स हैं जो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, जो तकरीबन हर एक के लिए बहुत ज़रूरी हैं। मतलब ये जो वीडियो मैंने बनाई है ये बच्चों की डिस्कशन, बच्चों के पेरेंट्स की डिस्कशन जो उनकी हो रही होती है, ये उस डिस्कशन पर मबनी है कि बच्चों का जो इतने साल पढ़ते हैं इसके बावजूद वो इस काबिल नहीं होते कि वो कोई अच्छी जॉब कर सकें या अपना बिज़नेस शुरू कर सकें। मतलब कि वो एक सिर्फ एक टैग लगा होता है लेकिन प्रैक्टिकली वो कुछ करने के काबिल नहीं होते। उस पर हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो है वो बच्चे की पहली दरसगाह जो है वो माँ की गोद है एज अ मुस्लिम। तो बच्चे जो हैं जब 4 साल का बच्चे को नॉर्मली हम बच्चों को स्कूल में एडमिशन करवा देते हैं। 4 साल से पहले का जो अरसा होता है वो माँ की गोद होती है, यानी घर का इन्वायरमेंट होता है जिसमें बच्चों के दादा दादी भी होते हैं, नाना नानी भी से भी उनका इंटरेक्शन होता है, अपने रिश्तेदारों से भी इंटरेक्शन होता है। तो इन सब में जो सबसे ज़्यादा बच्चा जिसके करीब रहता है वो माँ की गोद है, यानी माँ के पास होता है, बाप के पास होता है। तो माँ की गोद जो है वो बच्चे की पहली दरसगाह है। तो शुरू के 4 सालों में जो माँ है वो बच्चे को सिखा सकती है बातों बातों में, खिलाते पिलाते वो बच्चों को इस्लामिक जो दुआएं हैं, खाना खाने की दुआ, जो पैम्पर जब चेंज करती हैं तो वॉशरूम जाने की दुआ, बिल्कुल इसी तरह छोटी छोटी दुआएं हैं जो वो बच्चों को साथ साथ वो खुद पढ़ेंगी तो वो बच्चा ऑटोमेटिकली सुनते सुनते ऑब्ज़र्व करते करते वो बच्चा जो है वो सुनना शुरू हो जाता है। जब वो सुनना शुरू होता है, जब उसकी सुनने की जो ग्रिप है वो स्ट्रॉन्ग हो जाती है, वो अच्छे तरीके से स्टोर करना शुरू हो जाता है सुनने जो बातें वो सुन रहा होता है, तो फिर उसके बाद वो उसको बोलने की कोशिश भी करता है कि सुनने के बाद बोलने का स्टेप आता है कि वो उसने जो जो वो सुनता है तो वो फिर वही वही बोलेगा। इसी तरह जो माँ है वो 4 साल तक बच्चे को इस्लामिक दुआएं सिखा सकती हैं, उनको फिर वो ये इंग्लिश अल्फ़ाबेट सिखा सकती हैं, उर्दू अल्फ़ाबेट सिखा सकती हैं, नंबर्स सिखा सकती हैं, बेसिक जो एनिमल्स नेम्स हैं, बर्ड्स नेम हैं, जो ये मज़ीद जो हैं शेप्स नेम है, कलर्स नेम है, जो भी अपनी उनकी रूटीन में रोज़मर्रा की जो रूटीन है इसमें जो उनकी वोकेबलरी है, घर में जो ड्राइंग रूम की ऑब्जेक्ट्स हैं या बेडरूम के ऑब्जेक्ट्स हैं या वो वॉशरूम के ऑब्जेक्ट्स हैं, इन सारी चीज़ों के जो नेम्स हैं वो जो एक माँ है वो इसी तरह बैठते उठते उसके पास जब बच्चा होता है तो वो उसको सिखा लेती हैं। तो ये बहुत गोल्डन पीरियड होता है, बच्चे को आप जो भी बेसिक जो उनकी एजुकेशन है वो आप बच्चे को सिखा सकती हैं। और इसके बाद उन्हें खाना खाने के आदाब जो हैं और सोने के आदाब, उन्हें बातचीत करने के आदाब,
اور اس طرح ڈفرینٹ جو بھی ہمارے اسلامک ٹریننگ میں آگے آپ کو اسلامک ٹریننگ جو ہے اس کے جو میتھڈز ہیں اور پوائنٹس ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. لیکن فی الحال ہم بات کر رہے ہیں کہ ہمارا ایجوکیشنل سسٹم جو ہے اس میں جب ابھی 4 سال کا بچہ ہے جو صرف ماں کی پاس ہوتا ہے اور وہ ماں ان کو کیا کیا چیزیں سکھا سکتی ہے، ابھی ہم اس پہ بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اس طرح بچے کو سکھانے کے بعد جب بچہ 4 سال کا ہوتا ہے تو اس کے پھر ایڈمیشن کا تذکرہ جو ہے وہ گھر میں شروع ہو جاتا ہے، کس کا ایڈمیشن کروانا ہے. ہر ماں باپ کی، ہر پیرنٹس کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کا بچہ جو ہے جو کچھ ہم اس کو سکھا چکے ہیں، مطلب جو انہوں نے سکھا لیا انہیں بچے کو اس طرح سے ٹرین کرنا ہوتا ہے. آج کل ہر اسکول جو ہے وہ بچے کا ٹیسٹ بھی لیتے ہیں، ریٹن ٹیسٹ بھی ہوتا ہے، ان کا انٹرویو بھی ہوتا ہے. تو بچے کو ماں نے 4 سال تک اس طرح سے ٹریننگ دینی ہوتی ہے کہ جو بچہ ہے وہ سب سے پہلے اپنا انٹروڈکشن کروا سکے. ٹھیک ہے. وہ اپنے پیرنٹس کا نیم، اپنے گرینڈ پیرنٹس کا نیم، اپنے بہن بھائی سبلنگ جو بھی ہیں اس کے ان کے نیمز جو ہیں وہ بتا سکے. دوسری بات یہ کہ اس کو ریٹن میں کچھ بیسک جو الفابیٹس ہیں، انگلش الفابیٹ ہے، اردو الفابیٹس ہیں اور نمبرز ہیں، یہ ان کو لکھنے کی ٹریننگ بھی ماں نے دے مطلب کہ اسکول ایڈمیشن سے پہلے اس کو اتنی بیسک جو اس کی رائٹنگ پریکٹس ہے یہ اتنی کروا دینی چاہیے کہ وہاں پہ جب بچے کو اسکول میں ایڈمیشن ہو تو وہ کچھ لکھنے کا کہیں الفابیٹس انگلش یا اردو الفابیٹس یا نمبرز تو بچہ اس قابل ہو کہ وہ کچھ لکھ سکے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آتی ہے اسکول میں ایڈمیشن کی باری. اس وقت بچہ جو ہے 4 سال کا ہوتا ہے جب بچے کا ایڈمیشن کروایا جاتا ہے. اب اس کی جو اسکول میں جو ایجوکیشن ہے یہ سٹارٹ ہوتی ہے جب وہ اسکول میں اس کا ایڈمیشن ہوتا ہے، تب سے اس کی سٹارٹ ہو جاتی ہے. ابھی اسکول میں پہلے مرحلے میں اس کا جو بچے کا آتا ہے میرے حساب سے کہ بچے کی جو پہلا مرحلہ ہے اسکول کا نا، جو اس کی پرائمری ایجوکیشن ہے وہ 8 سال تک اس کی کمپلیٹ ہو جانی چاہیے. اب وہ اس کی کمپلیٹ تو ہو جانی چاہیے لیکن اس کو آنا کیا کیا چاہیے، 8 سال کی عمر تک بچے کو کیا کیا چیزیں لازمی آنی چاہیے، یہ میں آپ کے ساتھ اب مزید ڈسکس کروں گی. ٹھیک ہے. 4 سال کی عمر میں جب بچے کو اسکول بھیجا جاتا ہے تو بچے کی جو لرننگ کی ذمہ داری ہے وہ آ جاتی ہے اسکول پر. لیکن جو پیرنٹس ہیں انہوں نے بالکل ساتھ ساتھ چلنا ہوتا ہے. بچے کو چیک اینڈ بیلنس پیرنٹس نے رکھنا ہے کہ بچے کو جو ہم اتنی بھاری بھرکم فیسز دے کے ایڈمیشن کروا رہے ہیں تو بچے کا ایڈمیشن ہو گیا، ٹیسٹ ہو گیا، ماں نے جو کچھ بچے کو سکھایا ہوا تھا اس میں وہ ماشاءاللہ کلیئر ہو گیا. لیکن اس کے بعد پھر آپ نے اسکول کی جو پروگریس ہے اس کو بھی لازمی چیک کرنا ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ جو ہم اتنی بھاری بھرکم فیسز دے کے بچے کو اسکول بھیج رہے ہیں، جس مقصد کے لیے بھیج رہے ہیں کیا وہ مقصد حاصل ہو رہا ہے، کیا بچے کو وہ چیزیں آ رہی ہیں جس چیزوں کو سیکھنے کے لیے ہم نے اسکول میں اس کو ڈالا ہے. ٹھیک ہے. یہ چیزیں ساتھ ساتھ چیک لازمی کریں ایز اے پیرنٹس. اسپیشلی مدر کو لازمی چیک کرنا ہوتا ہے. فادر کو بھی دیکھنا چاہیے لیکن زیادہ تر ذمہ داری مدر پر آتی ہے. اب اس میں کہ بچے کو جو اسکول میں ایڈمیشن ہو گیا تو اسکول ان کو کیا ٹریننگ اس کی کر رہا ہے. سب سے پہلے اسکول میں بچوں کی یہ ہونی چاہیے جاتے ہی ان کو وہی کہ کتابیں پینسلیں کاپیاں پکڑا کر انہیں دھڑا دھڑ کاپیاں بھرانا جو ہے، کاپیاں لکھ کے بھر کے تو بچہ آ رہا ہے کہ جی اسٹار دے دیں، گریڈ دے دیں، گڈ، اس کو اس طرح سے اپریشیٹ کر دیں. اور جو بچہ بیچارہ وہ جو نہیں لکھ رہا، جو اٹیمپٹ نہیں کر رہا، اس کے ہاتھوں کی گرپ ابھی اتنی نہیں ہے کہ وہ پورے لیٹر کو کریٹ کر سکے تو اس پہ کوئی اسٹار نہیں دیا ہوتا، کوئی اس طرح سے نہیں. ان ساری چیزوں پر آنے سے پہلے کی جو کسی بھی اسکول کی ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ پریکٹیکلی بچوں کو سکھائیں. سب سے پہلے کہ آپ نے گھر میں آپ کا لباس کس طرح کا آپ پہنتے ہیں، اور جب آپ اسکول جاتے ہیں یا کہیں بھی آپ نے تیار ہو کے نکلنا ہے، گھر سے باہر کوئی بھی ایکٹیویٹی ہے،
किसी भी वो तकरीब में आपने शिरकत करनी है तो आपने ड्रेस किस तरह का चूज़ करना है। सबसे पहले बच्चों को ये सिखाएं कि उसने घर का लिबास उसका कौन सा है और जो बाहर उसने पहन के जाना है उसका लिबास उसका कौन सा है। फिर इसको प्रॉपर जो शूज़ हैं उनके लेसेस बंद करने सिखाए जाएं। टीचर्स की ज़िम्मेदारी है बच्चे को गाइड करें, ठीक है। इसके बाद बच्चे का जो जेस्चर हैं बच्चों के, वो उनमें मैनेज किया जाए कि वो किस तरह से बच्चों के साथ जब वो अपना इंट्रोडक्शन करवाते हैं तो उनके वो जेस्चर्स हैं वो किस तरह के होने चाहिए, ये भी बच्चों को सिखाएं। दूसरा, इसके बाद बच्चों को ट्रेनिंग ये वाली देने के बाद बच्चों को सिखाएं कि उन्होंने अपनी जो चीज़ें यूज़ कर रहे हैं उनकी हिफाजत किस तरह से करनी है, ठीक है। और दूसरा, उनको मेंटेन कैसे रखना है, अपनी चीज़ों को खुद अपना बैग किस तरह पैक करना है, ये बच्चों को ट्रेनिंग स्कूल में टीचर ने ही देनी है, ठीक है। ये नहीं होना चाहिए कि बच्चे घर जा रहे हैं तो माएँ जो है उनके ड्रेस चेंज करवा रही हैं या माएँ जो हैं वो उनके बैग पैक करके दे रही हैं, ये कि बच्चों ने लंच किया या नहीं किया उस पर शाउट करके तो उनको फोर्स करके तो लंच करवाया जा रहा है। ये सारी चीज़ें एक टीचर जो है उसे बच्चों की ट्रेनिंग देते हुए ये सारी चीज़ें सिखानी चाहिए। और इन चीज़ों को सिखाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन का होना चाहिए। 15 दिन के अंदर अंदर टीचर को बच्चों को ये चीज़ें सिखा देनी चाहिए। और यह नॉर्मली बच्चे सीख जाते हैं। बच्चे माशाल्लाह इस एज में वैसे ही बच्चे पिक करने की जो बच्चों की सलाहियत होती है वो बहुत तेज़ होती है और बच्चे आसानी से इस चीज़ को सीख जाते हैं, ठीक है। इसके बाद बच्चे को टीचर्स की ज़िम्मेदारी है, स्कूल की ज़िम्मेदारी है कि वो बच्चों को डिफरेंट किस्म की लैंग्वेजेस सिखाएं। जिस तरह हम स्कूल में जाते ही एक टीचर को कहा जाता है कि वो सिर्फ इंग्लिश बोले, उर्दू उसने नहीं बोलना, ताकि बच्चे जो हैं सुन के बच्चे भी वैसे ही बोलने की कोशिश करें। तो सिर्फ एक इंग्लिश नहीं, इंग्लिश, चाइनीज़, उर्दू लैंग्वेज भी बच्चे को सिखाई जाए, क्योंकि उर्दू भी ज़रूरी है, बेसिक लैंग्वेज उसकी। और चाइनीज़ सिखाएं बच्चों को। और फिर कंप्यूटर के शॉर्ट कोर्स जो बेसिक कीज़ हैं उनका इंट्रोडक्शन करवाया जाए, ठीक है। बच्चों को उर्दू लिखने के साथ साथ बच्चों को टाइपिंग भी सिखाएं, कीबोर्ड यूज़ करना उनको आना चाहिए, साथ ये सारी चीज़ें साथ साथ लेके चलें तो बच्चे जो हैं वो माशाल्लाह बहुत तेज़ होते हैं, वो बहुत जल्दी सीखेंगे। और दूसरी बात ये है कि बच्चों में ये डिसिप्लिन रहेगा। बच्चे जो हैं वो एक ही चीज़ लिखो और बोलो, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, इस चीज़ से जो बेजार भी नहीं होंगे। डिफरेंट चीज़ें जब उनको सीखने को मिलेंगी वो ऑटोमेटिकली इंगेज रहेंगे स्टडी में। दूसरी ये कि उनका इंटरेस्ट लेवल जो है वो बढ़ता ही जाएगा। तीसरी बात ये कि टीचर जो है वो बच्चों को अपना जो कीमती वक्त है वो बच्चों को चुप कराने में या शोर ना करें, इस तरह के जुमले बोलने में वेस्ट नहीं करेगी, ठीक है। इससे ये फ़ायदा होगा। डिफरेंट चीज़ें जब हम बच्चों को सिखाएंगे तो ऑटोमेटिकली वो इंटरेस्ट लेकर सीखते ही रहेंगे। दूसरी ये कि बच्चों को अपना तारुफ जो है वो करवाने की ट्रेनिंग दें। फिर से एक जो प्रोफेशनल, जिस तरह आपने प्रोफेशनल जो स्टूडेंट होते हैं वो एक स्टूडेंट है वो एक किस तरह से अपना जो है तारुफ वो करवाए और इस तरह उनको ट्रेनिंग दें, उनके जेस्चर कैसे होने चाहिए, पूरे कॉन्फिडेंट। और ये सिर्फ एक आध बच्चे के लिए नहीं, आपकी क्लास में जितने बच्चे हैं आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप हर बच्चे को एक ही लेवल पे लेकर आएँ। अगर कोई बच्चा वीक है, शाय है, वो अपना तारुफ है इंट्रोडक्शन के लिए वो आगे नहीं आ रहा, तो आप ख़ुद उसके पास चले जाएं। पहले ये कि उसकी सीट के पास खड़े होकर उसे कहें कि अपनी सीट पे बैठा है तो बैठ के इंट्रोडक्शन अपना करवाए, खड़ा होकर करवाना चाहता है तो खड़ा होकर अपनी सीट पे ही वो इंट्रोडक्शन करवाए। पहली ही दफ़ा उस बच्चे को अगर वो फ्रंट पे नहीं आ रहा तो उसको फोर्स मत करें, उसे उसकी सीट पे बैठे बैठे उसे कहें अपना इंट्रोडक्शन करवाए। इस तरह जब वो अपनी सीट पे खड़ा खड़ा इंट्रोडक्शन अपने आप को इंट्रोड्यूस करवा देगा तो नेक्स्ट डे वो ऑटोमेटिकली चाहेगा कि मैं नेक्स्ट स्टेप में आगे जाके अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाऊँ, बजाय इसके कि हम पहले ही दिन उसको फोर्स करें और वो मज़ीद वो अपने आप में डिग्रेड हो और वो जो उसने पहला कदम लेना है वो ले ही ना पाए, ठीक है। ये एक टीचर की जिम्मेदारी है कि वो इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखें। फिर उसके बाद बच्चों को
کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی دیں، اسائنمنٹس دیں. جیسے اگر بچے کو آپ نے یہ کہنا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ اردو الفابیٹ ہے اس کے 2 لیٹر آپ نے لکھنے ہیں، یا انگلش الفابیٹ کے 2 لیٹر آپ نے لکھنے ہیں، یا نمبر جو ہیں ان میں آپ نے صرف 1 اور 2 نمبرز لکھنے ہیں، یا ٹائپنگ میں اس نے اے اور بی کو ٹائپ کرنا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ انہیں کہیں یہ کریں، اور پھر کرنے کے بعد پہلے آپ چیک کریں کہ سب نے کر لیا ہے. اگر کوئی نہیں کر پا رہا تو اس کی ہیلپ کریں، اسے مزید سمجھائیں، اسے ٹیچ کریں، سکھائیں اسے. جب سارے بچے ایکولی سب کر لیں تو پھر 1 بائی 1 انہیں کہیں کہ اپنی پریزنٹیشن آ کے فرنٹ پہ دیں. ٹھیک ہے، تو اس طرح ان کا کانفیڈنس لیول جو ہے اسٹارٹنگ سے ہی بلڈ ہونا شروع ہو جائے گا. اور ہر بچے کی پریزنٹیشن لیں. یہ نہیں کہ یہ بچہ جو ہے، یہ تو آپ پیرنٹس کو یہ کہہ کر نہیں چھوڑ سکتی کہ ہاں جی میں نے تو آپ کے بچے کو بہت فورس کیا، آپ کا بچہ ہے شاید ہی اتنا ہے کہ وہ فرنٹ پہ آ کے کچھ بھی نہیں کر پاتا. بالکل ایسے نہیں کہنا. آپ نے ہر بچے کا کانفیڈنس لیول آپ نے بلڈ کرنا ہے. تو آپ نے ہی ہر بچے کو اپنی کلاس کو ٹاپ آف دی لسٹ بنانا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ایک ٹیچر کو کرنی چاہیے پریکٹیکلی. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد بچے کو بیسکس جو ہیں وہ لینگویج آپ ساتھ ساتھ لے کے چلیں، ساتھ ساتھ اس کو لینگویجز سکھائیں. ٹھیک ہے. ساتھ ساتھ آپ میتھس کے جو سائنس ہیں، بیسک سائنس ہیں، آپ ان کا انٹروڈکشن کروائیں اور پریکٹیکلی کروائیں. اس کے بعد آپ ان کا وہ ایک پریکٹیکلی پیپر لیں جس میں آپ اس کو چیک کریں. 1 مہینے کی جو آپ نے 1 مہینے میں سکھا لیا، آپ اس کا اسیسمنٹ لیں اس کی کہ بچے کس حد تک سیکھنے کے قابل ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. ہر بچے کا وہ سکھانے کے لیے یہ ٹیچر کی ذمہ داری ہوتی ہے اور اسکول کی. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ 8 سال تک بچے کا یہ پہلا مرحلہ چلتا ہے. 8 سال تک بچے آسانی سے بیسک لینگویجز سیکھ جاتے ہیں، انگلش بھی سیکھ لیتے ہیں، اردو بھی سیکھ لیتے ہیں، چائنیز بھی ساتھ آپ سکھائیں. مزید آپ جتنی لینگویج سکھانا چاہتے ہیں. یہ گولڈن ایج ہوتی ہے بچوں کی جس میں بچے بہت فاسٹ لرننگ ہوتی ہے ان کی اور وہ بہت جلدی سیکھ جاتے ہیں. تو یہ سکھانے کے ساتھ ساتھ پھر جب بچے اپنا انٹروڈکشن بھی کروا لیتے ہیں، اسائنمنٹس جو ہیں، پریزنٹیشن جو ہیں وہ کر لیتے ہیں، تو ایٹ لیسٹ ان کے ذہن میں یہ بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ وہ جب 8 سال تک بچہ جو اس قابل ہو جاتا ہے کہ فل کانفیڈنس ہے، وہ بچے اس کو آپ جو کہیں گے وہ کر کے دکھائے گا. وہ اپنے لیول کے حساب سے جو بھی آپ اس سے جو ہے سننا چاہیں گی وہ آپ کو سنا دے گا. ٹھیک ہے. اور اس طرح پھر بچے کا مرحلہ شروع ہوتا ہے، سیکنڈ لیول اس کا شروع ہوتا ہے. یعنی دوسرا مرحلہ اس میں بچہ جو ہے وہ 9 سال کا ہو جاتا ہے اور 9 سال سے آنورڈ جو ہے وہ اس کا دوسرا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے. جب بچہ 9 سال کا ہوتا ہے تو آپ نے جو لینگویجز وہ سیکھ چکا ہے اسی لینگویج میں بچوں کو ڈفرینٹ چیزیں کرنے کے لیے دیں. یعنی جو بھی آپ نے ان سے کروانا ہے وہ کروائیں، لیکن پہلے انگلش میں کروا لیں، پھر اردو میں کروا لیں، پھر چائنیز میں کروا لیں. اس طرح مطلب کہ لینگویج جو ہے وہ ریپیٹ ہوتی جائیں گی اور ان کی جو پریکٹس ہے وہ مزید بہتر سے بہترین ہوتی جائے گی. اسی طرح اس کے بعد بچوں کو آپ تقاریر کروائیں، اسپیچز کروائیں، سانگس جو ہیں پیٹریوٹک سانگس کروائیں، ملی نغمے کروائیں، نعتیں پڑھیں بچے، مضامین اور درخواستیں، خط، کہانیاں، ان کا جو ہے وہ کمپٹیشن کروائیں ان کا. تو اس طرح بچوں کی جو تھنکنگ لیول ہے وہ بھی بچوں کا بہتر ہوگا کہ بچے سوچنا شروع کریں گے. اگر وہ مضامین میں ہیں اس میں کوئی بھی انہیں اسائنمنٹس دیں کہ جس طرح انہیں کوئی ٹاپک دے دیں. آپ کلاس روم کا ٹاپک دے دیں کہ آپ نے آج کلاس روم پہ آپ نے لکھنا ہے اور اس میں انہیں کہیں کہ آپ نے تینوں لینگویجز میں لکھنا ہے. ٹھیک ہے. تو جتنی بھی بچوں کو لینگویج آپ سکھا رہے ہیں ان ساری لینگویج کو انکلوڈ کریں اور کہیں کہ وہ ان ساری لینگویج میں ایک ہی ٹاپک کو وہ لکھیں. تو ڈفرینٹ اس میں جو ہے وہ یوز کریں اور ہر لینگویج کی آپ 5 لائنیں انہیں دیں. اور جو ایک لینگویج میں یوز کر چکے ہیں ووکیبلری وہ دوسرے میں کوئی نئی ووکیبلری ایڈ کریں. یعنی اگر انہوں نے ایک مضمون انہوں نے لکھا ہے جس میں کلاس روم کی انہوں نے صرف چیئرز، ٹیبل اور جو ہے پلانٹس اس کی بات کی ہے،
تو دوسری لینگویج میں جب وہ یوز کریں گے تو اس میں وہ ڈسٹر، بلیک بورڈ یا وائٹ بورڈ، گرین بورڈ جو بھی ہے وہ چیزیں انکلوڈ کریں. تو اس طرح جو بچے ہیں وہ انٹرسٹ لے کے اور وہ کر پائیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جب بچہ 9 سال کا ہوتا ہے تو دوسرے مرحلے میں جاتا ہے، تو اس وقت اس کو کیا کیا بیسک جو ہے وہ تعلیم دینی چاہیے. اس میں ان کو ڈفرینٹ قسم کی یہ بکس جو ہیں وہ متعارف کروائی جائیں، یعنی مضامین. اس میں اسلامی تاریخ، ہسٹری بتائی جائے اور پاکستان کی ہسٹری، ملک کی ہسٹری بتائی جائے. وہ بکس شامل ہوں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سورہ لقمان کو تدریس میں لازمی شامل کیا جائے. سائنس کے مضامین شامل کیے جائیں. میتھس کے جو مین کانسیپٹ ہیں وہ کلیئر کروائے جائیں، اور کمپیوٹر کے شارٹ کورسز جو ہیں وہ ساتھ میں سٹارٹ کروائے جائیں. کھیلوں پہ بھی مضامین جو ہیں وہ شامل کیے جائیں. یعنی اگر کوئی کرکٹ گیم ہے اس پہ بھی ایک سبجیکٹ ہونا چاہیے. دوسرا یہ اگر فٹ بال ہے اس پہ ہونا چاہیے. فزیکلی جو گیمز ہیں ان پہ بھی سبجیکٹس جو ہیں وہ بنائے جائیں اور وہ ان کو شامل کیا جائے. اور اس کے ساتھ طبیات، حیاتیات، جو میڈیکل سبجیکٹس ہیں وہ ان کو بھی شامل کیا جائے. عمرانیات شامل کی جائے. تمام مضامین اس طرح سے شامل کیے جائیں کہ بچے ان سب کو بیسک جو معلومات ہے وہ بچوں کے پاس آ جائیں. ہر سبجیکٹ سے ریلیٹڈ، ہر فیلڈ کے بارے میں ان کے پاس معلومات ہو جائے. یعنی ان کے پاس جنرل نالج ان کا انکریز ہو جائے. ٹھیک ہے. یہ ساری چیزیں اس لیے شامل کرنی ضروری ہیں کہ اس طرح ان کی جو ہے جنرل نالج یہ ان کا بہت بہتر ہو جائے گا. ان کے پاس معلومات بہت زیادہ ہوگی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ شامل کیا جائیں. اب جو آرمی سے ریلیٹڈ ہے، ایک آدھ سبجیکٹ آرمی سے ریلیٹڈ بھی ہونا چاہیے تاکہ بچے جو ہیں ان کو اس کا بھی نالج ہونا چاہیے. مطلب پریکٹیکل لائف میں جن جن چیزوں کا انہیں سامنا کرنا پڑتا ہے ان سب سے ریلیٹڈ ایک ایک سبجیکٹ شامل کیا جائے. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میں بچوں کو یہ ساری چیزیں، اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ تو اتنے سارے سبجیکٹس ہو جائیں گے اور بچے اس طرح سے کس طرح وہ ان سب سے مطلب وہ کیسے ان کو سکھا پائیں گے، تو آپ نے اپنا جو ٹیچنگ میتھڈ ہے اس کو چینج کرنا ہے. یعنی یہ سارے سبجیکٹس شامل کرنے ہیں لیکن ان کے جو مین کانسیپٹس ہیں اور جو ان کا مین آئیڈیا ہے اس کو شامل کرنا ہے، اور ان کی ڈیفینیشنز جو ہیں وہ شامل کرنی ہے، اور ان کے شارٹ کوسچنز بنانے ہیں. شارٹ کوسچنز ان سارے سبجیکٹس میں سے اس طرح سے بنانے ہیں کہ شارٹ کوسچن جو ہے 1 یا 2 ورڈ کا آنسر ہو، بس یہ شارٹ کوسچنز ہوں. اور جو لانگ کوسچنز ہیں وہ سرے سے ختم کیے جائیں. لانگ کوسچن زیادہ سے زیادہ 2 یا 3 لائنوں کے لانگ کوسچن ہوں، اس سے زیادہ کے لانگ کوسچن نہ ہوں. اس طرح بچے جو ہیں ان کو یاد کرنا، یاد رکھنا، پریکٹس کرنی انہیں بہت اچھا لگے گا. انہیں کوئی وہ سر پہ سوار نہیں کریں گے، نہ ہی وہ آج کل بچے جو ہیں اتنے لانگ کوسچن ہوتے ہیں. ایک تو ان کو یاد کرنے میں بہت ٹائم لگ رہا ہوتا ہے، دوسرا ان کو سمجھ بھی نہیں آ رہی ہوتی ہم یاد کیا کر رہے ہیں، تیسرا ان کا انٹرسٹ بالکل ختم ہو جاتا ہے، چوتھا جب وہ ریٹن ایگزام میں جب وہ لکھنا شروع کرتے ہیں تو ان کا ٹائم جو ہے 1-2 کوسچن جو لمبے ہوتے ہیں ان پہ ہی ان کا نکل جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں کہ لانگ کوسچن صرف زیادہ سے زیادہ 3 لائنیں یا حد سے زیادہ 4 لائنوں کا لانگ کوسچن ہونا چاہیے، اور شارٹ کوسچن 1 یا 2 پوائنٹ کے، 2 ورڈ یا زیادہ سے زیادہ 3 ورڈ کے. اس سے زیادہ شارٹ کوسچن جو ہیں ان کی لینتھ نہیں ہونی چاہیے، یعنی وہ اتنے نہیں ہونے چاہیے. اس طرح بچوں کو ہم نے پریکٹیکلی نالج ان کے دماغ میں ڈالنا ہے. ہمیں انہیں پڑھائی سے بیزار نہیں کرنا اور نہ ہی ان کا ٹائم ویسٹ کرنا ہے، کیونکہ آج کل IT کا دور ہے اور جس طرح سے ہماری یہ جو ساری چیزیں بہت فاسٹ چل رہی ہیں تو اس میں بچوں کا جو ٹائم ہے وہ بہت قیمتی ہے. ہم نے ان کو پریکٹیکلی کرنے کے قابل بنانا ہے. یہ نہیں کہ صرف انہوں نے پڑھ لیا، لکھ لیا، ایگزامس دے لیے، ڈگری لے لی، لیکن پریکٹیکل لائف میں آئے تو وہ ٹوٹل ڈیفرنٹ چیزیں ان کو دیکھنے کو مل رہی ہوں کہ جو کچھ ہم نے پڑھا ہے ان میں سے کچھ بھی ہم اپلائی کرنے کے قابل نہیں ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں، یہ اتنا تضاد جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اور مزید ہم آگے چلتے ہیں، جو بچوں کو آگے کیا کیا سیکھنا چاہیے. یہ چیزیں سکھانے کے ساتھ ساتھ بچوں کو جو اب IT میں جو اتنی ہو رہا ہے کہ
ऑनलाइन जो हैं कोर्सेज़ जो करवा रहे हैं वो प्रैक्टिकली बच्चों के स्कूल में ही स्टार्ट करवाए जाएं, यानी बच्चों को फ्रीलांसिंग सिखाई जाए। यानी जब बच्चे 10 साल की एज में हैं तो बच्चे सब कुछ सीख सकते हैं। आप ये नहीं कह सकते कि ये बच्चा अभी छोटा है या हम ये चीज़ सिखा रहे हैं तो अब ये नहीं सीख सकता, नहीं। बच्चों को फ्रीलांसिंग सिखाएं, बच्चों को ऑनलाइन अर्निंग के तरीके भी बताएं, बच्चों को अपनी जो वीडियो तो आजकल 4 साल का बच्चा बड़े आराम से और परफेक्टली और बड़ी मतलब कि बहुत अच्छी वीडियो बना लेता है अपने मोबाइल से, ठीक है। और बच्चों को मोबाइल पे वीडियो अपनी ये बना के और अपनी ये जो लर्निंग है इनकी वीडियोस बना के उन्हें एडिट करना सिखाएं। 10 साल से ही बच्चे सीखेंगे, ये चीज़ें भी उनको साथ साथ सिखाएं और उनको ई कॉमर्स भी साथ साथ शुरू करवाया जाए। और बच्चों को ये सारी चीज़ें, अब हमारे एजुकेशनल सिस्टम को चेंज होने की ज़रूरत है। अब जो दौर चल रहा है ना, इसमें जो बच्चे जो हैं वो सिर्फ रट्टा सिस्टम पे नहीं चल सकते। बच्चों को प्रैक्टिकली चीज़ें सिखाएं ताकि वो पार्ट टाइम अपनी जो भी है वो उसको कर सकें और प्रैक्टिस भी कर सकें और से इनकम भी अपनी कमा सकें, ठीक है। बच्चों को ये मत कहें कि ये भी बहुत छोटा है। 12 साल 14 साल की एज तक बच्चे जो हैं वो मैच्योर हो जाते हैं। 14 साल के बच्चे को अपनी अर्निंग खुद आनी चाहिए, कि उसको ये पता होना चाहिए कि उसने किस तरह अपने जो है ख़र्चे वो पूरे करने हैं। 14 साल के बच्चे को ये पता होना चाहिए, उसको ज़िम्मेदारी ये हम टीचर्स, हमारे स्कूल जो सिस्टम है, हमारा जो तालीमी निज़ाम है, जो हमारे पेरेंट्स हैं, हम सब ने मिल कर बच्चे को इस काबिल बनाना है कि वो 14 साल की एज में ही वो मैच्योर हो जाए, वो ज़िम्मेदार शहरी बने, वो अपने ख़र्चे खुद उठा सके, ठीक है। और ये सारी चीज़ें हम चेंज करेंगे अपने तालीमी निज़ाम को तो ये सारी चीज़ें फिर पॉसिबल होंगी, ठीक है। अब आता है तीसरा मरहला, यानी तीसरे मरहले में जो बच्चा है उसको क्या क्या चीज़ सीखनी चाहिए। तीसरे मरहले में बच्चे को हमें ये गाइडेंस देनी है कि वो अपने पसंद के जो सब्जेक्ट्स हैं वो चूज़ करे और उसके बाद वो अपनी जो फील्ड है, जिस फील्ड में जाना चाहे वो भी चूज़ करे। तो बच्चों को ये सिखाना किसने है? टीचर्स ने सिखाना है, पेरेंट्स ने सिखाना है, ठीक है। और बच्चों को बताएं कि एज अ प्रोफेशन कल को आपने क्या बनना है। ये भी बच्चे को जब हम ये पिछले मरहले में, दूसरे मरहले में हम ये सारी चीज़ें बच्चों को सिखा रहे होते हैं ना, तो वो इस काबिल हो जाते हैं कि वो अपनी पसंद या नापसंद का या अपनी चॉइस का इजहार कर सकेंगे, ठीक है। कि उन्हें आईटी की फील्ड में जाना है, उन्हें गेम्स, फिज़िकली गेम्स की फील्ड में जाना है, या उन्हें मेडिकली फील्ड्स में जाना है। जिस फील्ड में भी जाना है वो इस काबिल हो जाएं, क्योंकि उनके पास सारी चीज़ों का बेसिक नॉलेज होगा कि अगर हम इस फील्ड में जाते हैं तो ये हमें फ़ायदा है, या इस फील्ड में जाएंगे तो हमें कम फ़ायदा है, या इस फील्ड में जाऊंगा तो मेरा इंटरेस्ट उस तरह से नहीं है, या अदर देन सेकंड फील्ड, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम बच्चों को सिखाएंगे, पढ़ाएंगे। तो फिर जब बच्चे को किसी चीज़ का नॉलेज नहीं है तो वो कैसे चूज़ करेगा कि मैं इस फील्ड में जाना चाहता हूँ। ये सारी चीज़ें सिखानी पड़ती हैं, ठीक है। एक अज़ान की ब्रेक है, हम अज़ान सुन लें तो उसके बाद मैं नेक्स्ट जो है वो करती हूँ।
जी, तो तीसरा मरहला बच्चों का ये भी 5 साल का होता है। जब बच्चे कॉलेज या यूनिवर्सिटी में आ जाते हैं तब उनको ये होता है कि हम बच्चों को सिखाएं कि उन्होंने किस फील्ड में जाना है, कौन से मज़ामीन उन्होंने सेलेक्ट करने हैं। और जब उनके पास सारी सब्जेक्ट्स की पीछे हम उनको सिखा चुके होंगे कि ये नॉलेज है, इस फील्ड में जाने का ये फ़ायदा है, या इस फील्ड में आपका इंटरेस्ट ज़्यादा है, आप वो फील्ड चूज़ करें। तो ये सारी चीज़ें हमने खुद ही टीचर्स ने बच्चों को सिखानी है। इस तरह का इन्वायरमेंट देना है कि वो आसानी से खुद कॉन्फिडेंटली अपनी जो चीज़ फील्ड चूज़ करना चाहें, जो मज़ामीन वो सिलेक्ट करना चाहें, तो वो कर सकें। ठीक है, इसके बाद उन्हें ये भी पता हो कॉन्फिडेंटली कि इस डिग्री का हमें क्या फ़ायदा है, या जो हम जिस फील्ड में जा रहे हैं वो फील्ड हमारे पर्सनली हमारे लिए क्या उसमें फ़ायदा है, और हमारे जो इन्वायरमेंट है, जो हमारा मुआशरा है, सोसाइटी है, उसको हम किस तरह से बेनिफिशियल वो हो सकती है फील्ड। ठीक है, ये सारी चीज़ें बच्चों को सिखाएं। इसके बाद बच्चे को जॉब्स के लिए जो टेस्ट और इंटरव्यूज़ हैं वो भी प्रैक्टिकली बच्चों को सिखाएं, ताकि वो कल को जब बाहर निकलें तो उन्हें ये सब चीज़ें आनी चाहिए। ये किसी और की ज़िम्मेदारी नहीं है कि उन्हें सीवी बनाना कोई और सिखाए, या इंटरव्यू देने के लिए या टेस्ट देने के लिए कोई और सिखाए। जब वो कॉलेज और यूनिवर्सिटी लेवल पे होते हैं तो ये टीचर्स की ही ज़िम्मेदारी है कि वो ये सारी चीज़ें सिखाए। ये उनको टीचिंग में ही ये इंक्लूड होता है और होना भी चाहिए। और जब बच्चे, क्योंकि बहुत कम ऐसे बच्चे हैं जो जब यूनिवर्सिटी से निकलते हैं तो उन्हें प्रैक्टिकली जब वो जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वो सीवी अपनी जो है वो बना सकें, तैयार कर सकें या अप्लाई कर सकें, या इंटरव्यू देने के लिए उन्हें ये नहीं पता होता कि उन्होंने किस तरह का ड्रेस पहन के जाना है, या उन्होंने किस तरह से उनके जेस्चर्स होने चाहिए, या किस तरह उन्होंने बातचीत करनी है, उनके बैठने का स्टाइल कैसा होना चाहिए। ये सारी चीज़ें जो हैं ये पहले ही सिखा देनी चाहिए एज आ टीचर्स। तो इसके बाद बच्चों को अब ज़्यादातर जॉब्स जो हैं वो बच्चे देख रहे होते हैं ऑनलाइन ही होता है, आईटी सिस्टम वो सारा होता है कि ऑनलाइन आप जॉब्स देखें, अप्लाई करें। तो बच्चों को ऑनलाइन अप्लाई करना भी सिखाया जाए, प्रैक्टिकली ये करके दिखाया जाए, और उन्हें असाइनमेंट्स दी जाए कि इस पे आप करें, और उसके जो मार्क्स हैं वो उनको इंक्लूड किया जाए। ठीक है, और दूसरा बच्चों को बिज़नेस के मज़ामीन भी पढ़ाए जाएँ, ताकि जो बच्चे बिज़नेस करना चाहते हैं, और बिज़नेस जो है वो अगर कंपैरिजन करें तो जो बिज़नेस जो है वो ज़्यादा फ़ायदेमंद है अदर दैन जॉब के। तो बच्चों को ये भी गाइडेंस साथ साथ दें कि अगर वो जो बिज़नेस करना चाहते हैं तो वो भी बड़े अच्छे तरीके से और किस तरह वो अपने बिज़नेस को जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं, और आगे मज़ीद उसमें जो है वो बेहतरी ला सकते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें बच्चों को सिखानी चाहिए। जब बच्चा 22 या 23 साल की उम्र में जब बच्चा फारिग होकर बाहर निकलता है तो इस काबिल होकर अपनी जॉब के साथ साथ अपना जो साइड बिज़नेस है वो भी शुरू कर सकें, और बच्चों को आराम पसंद ना बनाएं, बच्चों को 2-2 जॉब्स करने की आदत डालें, ताकि जो बच्चे जो हैं वो अपना कोई नेगेटिव एक्टिविटीज़ में ना पड़ें, और अपना टाइम जो है वो वेस्ट करने की बजाय वो किसी ऐसी दूसरे बिज़नेस में लगाएं, ताकि वो अपने जो हैं मज़ीद अच्छे तरीके से जो अपनी काबिलियत है उसको वो ज़ाहिर कर सकें। ठीक है, और वो अपनी तालीम से मुल्क और इंसानियत की खिदमत कर सके, कामयाब शहरी बन सकें। और हमारा जो तालीमी निज़ाम जो है वो डिग्री तो देते हैं, लेकिन वो बच्चे इस काबिल नहीं होते कि वो अपने सीवी बना के या इस तरह वो या इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं, तो तब वो उनकी मार्क्स तो अच्छे होते हैं, उनकी पोजीशन अच्छी होती है, लेकिन प्रैक्टिकली वो नाकाम हो जाते हैं, कुछ भी वो उस तरीके से वो परफॉर्म नहीं कर पाते
جس طرح انہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ کو جو ہیں میری یہ ویڈیو اور جو میں نے آپ کے ساتھ یہ ہمارے تعلیمی ایجوکیشنل سسٹم جو ہے، ہمارا تعلیمی نظام جو ہے، اس کی جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو چینج ہونی چاہیے، وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، تاکہ اور سب سے بڑی بات یہ کہ میں یہ چاہتی ہوں کہ ہمارا تعلیمی نظام اس طرح سے ہو کہ بچہ جب 14 سال کا ہو تو وہ اپنے خرچے خود اٹھا سکے، کہ مطلب اس طرح کی ٹریننگ دے کے ہم اپنے بچوں کو نکالیں ہمارے ایجوکیشن سسٹم سے۔ جب وہ باہر نکلیں تو وہ پریکٹیکلی وہ اس قابل ہوں کہ وہ اپنا جو ہے وہ اپنے خرچے خود برداشت کر سکیں، وہ کسی کی طرف نہ دیکھیں، کسی کی سفارش کے ہوئے رشوت دے کے۔ یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی جب ہم بچے کو پریکٹیکلی یہ چیزیں دیں گے۔ لیکن ہمارا جو تعلیمی نظام اب جو چل رہا ہے وہ صرف بچوں کو لرننگ، رٹا سسٹم اور اتنے بڑے لمبے لمبے کوسچن جن کے بچوں کو مطلب بھی نہیں پتہ ہوتے ہیں، جو وہ لرن تو کر رہے ہوتے ہیں، سنا بھی رہے ہوتے ہیں، ٹاپ آف دی لسٹ بھی ہوتے ہیں پوزیشنز میں، لیکن پریکٹیکلی وہ کچھ کرنے کے قابل نہیں ہوتے۔ ہم نے بچوں کو پریکٹیکلی ٹریننگ دے کے انہیں اس قابل بننا ہے، کیونکہ ہمارے اسلام میں بھی کوئی بھی کام جو ہے وہ کرنے سے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اس میں میری عزت کم ہو رہی ہے، اس میں زیادہ ہو رہی ہے۔ ہمارے پیغمبروں نے سب نے یہ بہت سے کام کیے ہیں، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں انہوں نے بھی بہت سے ایسے کام کیے ہیں، ہمارے لیے بہت سارے جو ہیں رول ماڈل ہیں ہمارے اسلامی ہسٹری میں، اگر ہم پڑھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے۔ تو جو بھی کام ہے ہم بچے کو سکھائیں، ساتھ ساتھ بچے جب 10 سال کی ایج میں ہوتے ہیں تو بچوں کو پینٹنگ کرنا سکھائیں، بچوں کو جو ٹوائے بائیسیکل ہے اس کو ریپیئر کرنا سکھائیں، اس کے پارٹس سکھائیں، جو کار ہے، گاڑی ہے، اس کے جو پارٹس ہیں ان کے نیم، اور انہیں پریکٹیکلی انہیں بتائیں کہ کس طرح ٹائر چینج کرتے ہیں، کس طرح مطلب گاڑی جو ہے اس کو ریپیئر کیا جاتا ہے، یا اس طرح جو بھی چیز ہے وہ پریکٹیکلی بچوں کو سکھائیں۔ گھر کا جو ہے وہ جب بچے کالج لائف میں ہوتے ہیں تو بچوں کو یہ مکینیکل جو ٹیچنگ ہے وہ بھی ساتھ سکھائی جائے۔ یہ ساری چیزیں بچوں کو سکھائیں تاکہ وہ پریکٹیکلی کچھ کرنے کے قابل ہو جائیں، باہر نکلیں تو وہ ایک کامیاب اور ایک معاشرے کے لیے ایک ہیلپ فل پرسن جو ہے وہ ثابت ہوں، اور اس طرح سے بچوں کو ٹریننگ ہماری ہو۔ تو میری آپ کو یہ تجاویز اچھی لگیں تو آپ کمنٹ ضرور کریں اور اپنی رائے سے بھی آگاہ کریں، اور بچوں کو یہ بھی سکھائیں کہ جو ناکامی ہوتی ہے یہ آپ نے پریکٹیکلی بچوں کو سکھانا ہے کہ اگر کوئی کسی سے پیچھے رہ جاتا ہے یا جسمانی طور پر کوئی ڈسیبل ہو جاتا ہے یا سڈن ایکسیڈنٹ میں کسی کی جسم کا کوئی حصہ خدا نخواستہ ضائع ہو جاتا ہے، تو انہیں سمجھائیں کہ آپ پھر بھی آپ نے ایفرٹ کرنی ہے، کیونکہ یہ جو لائف ہے یہ کوئی بیڈ آف روزز نہیں ہے، پھولوں کی سیج نہیں ہے، اس میں آپ کو پریکٹیکلی ناکامیوں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، آپ سم ٹائم فیل بھی ہو جاتے ہیں، آپ کے مارکس اچھے نہیں آتے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کی لائف ختم ہو گئی ہے۔ تو بچوں کو یہ ایموشنلی آپ نے بچوں کو اسٹرانگ بنانا ہے۔ آج کل جو بچے ہیں وہ ہم پیرنٹس اور ٹیچرز نے ہی انہیں اس طرح بنا دیا ہوا ہے کہ وہ بچے جو ہیں وہ کم مارکس آنے پہ یا ان کی پوزیشن ڈاؤن جانے پہ بچے جو ہیں وہ بہت ہائپر ہو جاتے ہیں اور بہت ٹینشن لیتے ہیں، بچوں میں سٹریس بہت بڑھتا جا رہا ہے۔ تو آپ بچوں کو اس دوڑ سے ہٹا کر انہیں پریکٹیکلی کام پہ لگائیں۔ پریکٹیکلی ہمارے اسکول میں، ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں اس طرح کا ہونا چاہیے کہ بچے آٹومیٹکلی سے وہ انٹرسٹ لے کر اور اپنا جو وقت ہے اس کو اچھے طریقے سے اور خوش دلی سے وہ لرننگ کریں، اور ٹیچرز بھی خوش دلی سے ٹیچنگ کر سکیں۔ تو انشاءاللہ اگر ہمارا تعلیمی نظام ایسے ان چیزوں کو چینج کر کے اور پریکٹیکلی یہ سارا کرنے لگے تو میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں جتنا ٹیلنٹ ہے، جتنے ٹیلنٹڈ ہمارے بچے ہیں وہ پیچھے رہ سکتے ہیں۔ تو آپ اپنے کمنٹ ضرور کریں، اور اگر آپ کو اچھی لگے تو یہ ویڈیو شیئر کریں، لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ میں بناؤں گی اسلامک جو ہے میتھڈ آف ٹریننگ، اس پہ میں بناؤں گی اور اس سے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو پہلے جو میں نے اسلامک ٹیچنگ آف میتھڈ جو ہے اس پہ کچھ ویڈیوز اپلوڈ کی تھیں، اب ہم کریں گے اسلامک میتھڈ آف ٹریننگ،
یعنی بچوں کی ٹریننگ جو ہے کس طریقے سے ہونی چاہیے کہ بچے جو ہیں 14 سال کی عمر تک پہنچے یا 18 سال کی عمر تک پہنچے تو ایک پرفیکٹ جو ہے وہ ایک پرسن بن کے ابھریں اور معاشرے کے لیے ایک میچور ایک ذمہ دار شہری بن کے اپنا جو مثبت کردار ہے وہ ادا کر سکیں. تھینک یو سو مچ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.